السلام علیکم دوستو، ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ دوستو، کراچی میں برستے بادل شائقین کرکٹ کی خوشیوں میں حائل ہونے لگے۔ دوستو، ابتدائی دونوں میچز بارش سے متاثر ہونے کا خدشہ۔ دوستو، ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ دوستوں سے چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ لوگ بھی پاکستان کرکٹ ٹیم کے چاہنے والے ہیں تو ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کرکٹ روزگار کو سبسکرائب نہیں کیا تو بالکل فری میں ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ دوستو، برستے بادل شائقین کرکٹ کی خوشیوں میں حائل ہونے لگے۔ مہمان ٹیم نے بدھ کو آرام کا فیصلہ پہلے ہی کر لیا تھا۔ دوستو، تاہم بارش کی وجہ سے گرین شلٹ بھی میدان کا رخ نہ کر سکی۔ دوستو، سری لنکا کے خلاف ون ڈے سیریز کے لیے تیاریاں عروج پر ہیں۔ دوستو، نیشنل سٹیڈیم 10 سال بعد آئی لینڈر کی کسی میچ میں میزبانی کے لیے بے تاب۔ دوستو، البتہ موسم کے سبب مسائل سامنے آنے لگے۔ دوستو، ابتدائی دونوں میچز بارش سے متاثر ہونے کا خدشہ۔ دوستو، مہمان کھلاڑیوں نے بدھ کو پریکٹس سیشن کی بجائے آرام کا فیصلہ پہلے ہی کیا تھا۔ دوستو، پاکستانی ٹیم کو 5:30 بجے ٹریننگ کے لیے میدان میں اترنا تھا، لیکن بارش کی وجہ سے یہ ممکن نہ ہو سکا۔ دوستو، گراؤنڈ اور سٹیڈیم کے مرکزی داخلی دروازوں پر بھی پانی جمع ہونے سے مشکل حالات پیدا ہو گئے۔ دوستو، کیا پہلا او ڈی آئی میچ ہو پائے گا یا نہیں، ہمیں اپنا جواب کامنٹ میں لازمی دیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور اگر آپ کرکٹ کی لیٹسٹ نیوز دیکھنا چاہتے ہیں سب سے پہلے تو بالکل فری میں ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔